تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون وقال عليه الصلاة والسلام اتق دعوة المظلوم بينه وبينها وبين الله ليس حجاب صدق الله العظيم آل فات کے سوریت کانفرنس کے زیر اہتمام آج کا احتجاجی پروگرام کے قیادت کنوینر آل فات کی سوریت کانفرنس جناب محمود احمد ساکت صاحب انجام دیا جا رہا ہے آج کے اس پروگرام کا مقصد کثیرنگ کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے بڑھتے ہوئے مظالم مقبوضہ کشمیر میں جن میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے اسیران کو اسیران کی فیملیز کو جس طرح تنگ کیا جا رہا ہے اس مظلوم اس ظلم کی عالمی توجہ مبذول کروانے کے لیے آج کا یہ پروگرام ترتیب دیا گیا ہے اب سب کو خوش آمدید کیا جاتا ہے پروگرام کی شروعات جناب غلام احمد صفی صاحب سے میں گزارش کروں گا وہ اسیران کشمیر کے حالات بیان کریں گے اور عالم دنیا سے اپیل کریں گے